علاج بس یہ سر جی یہ ابھی ہم الچ کے اندر جا رہے ہیں السلام علیکم تو پوری کی پوری مائن کی ویڈیو بنا رہا ہوں انشاء اللہ تعالیٰ اندر جو ہوا کا سسٹم ہے ایک اشارہ گیا ہوا ہے کیبل جسے ہم اشارہ دے کے روکتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا ایک کمپریسر ہوا کا پائپ گیا ہوا ہے جس سے نیچے یہ لوگ کام کرتے ہیں سخت جگہ ہے یعنی ایک فرش نما پتھر نما جگہ ہے یہ اس کے بعد پھر ریت شروع ہو جاتا ہے ریت آتا ہے راستے میں ریت کے بعد پھر جو ہے نا وہ مٹی جو پیلے رنگ کا مٹی ہے وہ آتا ہے وہ تیز سو نہیں تیز اب یہ تھوڑا جگہ گراتا ہے یہ ڈاٹ ہوا ہے ڈاٹ کی جگہ ہے یعنی جو جگہ گر جاتا ہے اس کو ہم ڈاٹ کہتے ہیں کہ یہاں ڈاٹ ہوا ہے یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کرنا کا چوہان صاحب کے لیے وہ نیچے دیکھ رہے ہیں اور لیبر لائٹس دکھائی دے رہے ہیں اور لیبر کام کر رہا ہے یہ اس طرح کی یہاں کی زمین یہاں کی مٹی نرم ہے پھر اس کو اس طرح مضبوطی سے باندھا گیا ہے یہاں سائڈوں پہ بھی دیکھ لیں سائڈ پہ بھی ہے اور یہ ایک ہوا گئی ہوئی ہے یہ اس کی ویڈیو بھی پھر میں بنا کے بھیجتا ہوں یہاں یہ ہوا ہی ہے دوسرے الگ سے یہ ہوا کے آکسیجن یہاں ایک تھوڑا سا پانی نکل رہا ہے اس جگہ پہ السلام علیکم سٹیڈیو میں سے جوانان چنگا شاید یار میں خبر ہوا ہوں جو جگہ جوڑا ہوں میں اسے پکو چلا ہوا ابھی یہ سوچ جگواڑی تو یہ سر جی مشین سے جس مشینری سے کام کرتے ہیں اسے ہم لوگ پک کہتے ہیں بٹ اچھا کہہ رہا ہوں وہاں ٹھیلا کھبے نا ہوئے یہ اور صاحب میں غائب کی بول ہاں یہ اور میں غائب کی بھی دیتا اس کر سکوں آگا تو سب یہ دیکھ سر جی جو پک سے اے میرے بالا رشتہ رکھ لیبر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہو گیا یہ ہو گیا
قربان بالاگاٹی پر چیتے بنک دگے ویت.